نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الوضوء باب نمبر 11 باب عورتوں کا قضاء حاجت کے لیے باہر نکلنا حدیث نمبر 120 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رات کو قضاء حاجت کے لیے مناسک کی طرف جاتی تھیں جو ایک کھلی جگہ تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو پردے کا حکم دیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے تھے ایک رات عشاء کے وقت حضرت سودا بنت زعمہ قضاء حاجت کے لیے باہر نکلی وہ قداور خاتون تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں پکارا آگاہ رہو سودا ہم نے تمہیں پہچان لیا ہے اس سے حضرت عمر کی خواہش یہ تھی کہ وہ پردے کا حکم اترے یعنی آخر اللہ تعالیٰ نے پردے کی آیات نازل فرما دی حدیث حالات اور معاملات بیان کر رہی ہیں مدنی دور کے امہات المومنین کے حوالے سے کہ امہات المومنین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی اور ان کے ساتھ مدینہ کی باقی خواتین بھی رفع حاجت کے لیے رات کے وقت یعنی اندھیرے کے وقت نکلتی تھی یہ ابھی وہ وقت ہے جب ابھی آیات حجاب نازل نہیں ہوئی تھی پردے کی چہرے کے پردے اور حجاب کی آیات نازل نہیں ہوئی تھی یہ اس سے پہلے کا معاملہ ہے لیکن اندازہ کریں کہ اس وقت میں ابھی جب آیات حجاب باقاعدہ نازل نہیں ہوئی تھی اس سے پہلے بھی حیا کا معاملہ کیا جا رہا ہے پردے کا اہتمام نہ دیکھے جانے اور اندھیرے میں نکلنے کا اہتمام کیا جا رہا ہے کیونکہ حیا نصف دین ہے اور ویسے بھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَقَرْنَ فِي بَيُوتِقُنَّا کہ تم اپنے گھروں میں ٹک کے قرار پکڑ کر جم کے بیٹھی رہا کرو تو خواتین اسلام کا بے وجہ بیکار لا یعنی فضول باتوں کے لیے بغیر مقصد کے نکلنا پسندیدہ نہیں ہے لیکن ساتھ ہی ضرورت اور حاجت اور با مقصد کام کے لیے نکلنے کی اجازت اور لچک موجود ہے لیکن طریقہ ایک با حیا با کردار خاتون اسلام کا ہونا لازم ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا طریقہ نظر آ رہے کہ حیا کے معاملے میں کتنے حساس ہیں حیا کا کتنا شوق ہے حیا کی کتنی فکر ہے اور حیا کے معاملے میں کتنی حساسیت ہے حدیث کے الفاظ آتے ہیں ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے اور اسلام کا بنیادی وصف ہے حیا اور حیا کے حوالے سے حدیث میں آیا کہ جب تجھ میں حیا نہ رہے تو جو چاہے کر حضرت عمر کا یہ رویہ مدینہ کے معاشرے کے ماحول کی وجہ نظر آ رہی ہے مدینہ کے معاشرے کا ماحول انتہائی پاکیزہ اور بہت ہی پائس نظر آتا ہے حیات طیبہ میں بھی اب تک بھی
مدینہ کی گلی اور مدینہ کے معاشرے کا ماحول انتہائی پاکیزہ ہے، بہت ہی صاف ستھرا اور بہت ہی پائس ماحول، اور اس کی وجہ اس معاشرے کے مردوں میں حیا کے معاملات کی حساسیت، حیا شرم پردے کے معاملات کی حساسیت جب مردوں کے دلوں میں ہو تو وہ معاشرہ ایک پاک صاف ستھرا معاشرہ ہوتا ہے۔ آگے چلے تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے اور نظر آ رہا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پردے اور حجاب کے حوالے سے ایک مشورہ اور ایک تجویز دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تجویز سنی، اصول ادب اور احترام سے مشورہ دینا جائز ہے، ادب احترام اور حدود کے دائرے میں رہ کر حق بات کا مشورہ اور تجویز دینا جائز بھی ہے اور پسندیدہ بھی ہے۔ دوسری بات، حق بات کے مشورے اور تجویز کو کھلے ذہن سے سننا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تجویز سنی تو صحیح لیکن اس کو قبول نہیں کیا۔ وجہ کیا تھی؟ کہ ابھی تک اس معاملے میں حکم خداوندی نازل نہیں ہوا تھا، یعنی آیات حجاب ابھی نازل نہیں ہوئی تھی، تو لہٰذا چونکہ حکم خداوندی موجود نہیں تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تجویز اور اس مشورے کو قبول نہیں کیا۔ واضح طور پر یہ بات شرح صدر ہے کہ اصل مطاع اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کی مکمل اطاعت بھی ہے، ان کی خلاف ورزی بھی نہیں، اور پھر ان سے پیش قدمی اور تجاوز بھی نہیں۔ یعنی جو احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں ان کو ماننا بھی ہے، اپنانا بھی ہے، کل کو سب کے سب کو اپنانا ہے، خلاف ورزی نہیں ہوگی، کمی کوتاہی نہیں ہوگی، اور پھر اس سے پیچ قدمی اور تجاوز بھی نہیں ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود سے خود دین کے احکامات اور ضابطے وضع نہیں کیے۔ ضابطہ حیات وہی ہے جو قرآن کے ذریعے وضع کیا جائے گا اور پھر حدیث اور سنت کے ذریعے اس کی وضاحت کی جائے گی۔ قرآن ہی کا وضع کردہ طریقہ قل ان ھدى اللہ ھو الھدیٰ، ہدایت وہی ہے جو اللہ کی دی ہوئی ہدایت ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی چیز پسند آئے یا ناپسند ہو، پیمانہ اپنی پسند یا ناپسند نہیں، پیمانہ اللہ کا دیا ہوا دین اور ضابطہ ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ لَهُ، جو اللہ کے دیے ہوئے دین اور ضابطے کے علاوہ کوئی دین کا طریقہ لے کر آئے گا وہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ انسان کی پسند، انسان کی خواہش، انسان کی آرزو اور تمنا کسی چیز کا ہونا وہ اپنائے جانے کا پیمانہ نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں واضح طور پر فرمایا عَسَى أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَى أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ دیکھو، ممکن ہے کہ تمہیں ایک چیز ناپسند ہو لیکن وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ممکن ہے کہ تمہیں ایک چیز پسند ہو اور وہ تمہارے لیے بری ہو۔ تمہیں معلوم نہیں کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے، اللہ جانتا ہے کہ بہتر اور برا کیا ہے۔ تو گویا واضح طور پر یہ بات سمجھ میں ہو آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے خود احکامات شریعت وضع نہیں کیے۔ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَى، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کی تعلیمات بھی اپنی مرضی سے وضع کی گئی نہیں تھی۔ تو یہ بات شرح صدر کر لیجئے، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس احکامات الہی میں تجاوز، ایڈیشن،
یا تغیر اور تبدیلی کا مجاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں ہے تو کسی بڑے سے بڑے عالم کے پاس یہ موجود یہ حق موجود نہیں ہے. ہمارے لیے صرف اتباع اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے. وہی جو آپ نے فرمایا میں اپنے پیچھے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں جب تک ان کو تھامے رکھو گے راستہ گم نہیں کرو گے, وہ ہے اللہ کی کتاب اور سنت قائمہ. اب جب اس کے بعد اس خواہش حضرت عمر کی یہ خواہش اور اس کے بعد آیات حجاب نازل ہوئی تو یہ ان موقعوں میں سے ایک موقع ہے جہاں حضرت عمر کی رائے کا خیال اللہ سبحانہ تعالیٰ تک نے رکھا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رائے کے موافق ہو گئی. اس کے بعد جب آیات حجاب نازل ہوئیں تو پھر چہرے کا پردہ باقاعدہ رائج ہوا. پھر رسول لکھ لیجئے احکامات سے نہ انحراف ہے اور نہ احکامات سے تجاوز کا اختیار ہے. حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا طویل قامت کی تھی, لمبے قد کی تھی, اسی وجہ سے پہچان لی گئیں. یہ وہ کچھ زینتیں ہیں جسم کی ساخت حیت کسی شخص کا, کسی خاتون کی اٹھان, اس کی قد کاٹ وغیرہ, یہ ہزار پردے کے باوجود بھی نہیں چھپ سکتا. اور یہ وہی ہے وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. ایک خاتون کی اٹھان, اس کی قد و قامت, اس کی جسامت, یہ سب ایسی چیزیں ہیں کہ ہزار پردے اور ہزار جلباب کے باوجود بھی وہ چھپ نہیں پاتی. حضرت عمر نے حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کو پہچانا اور پکارا, اصول بھلائی کی بات بیان کرنا پسندیدہ ہے. بھلائی کی بات بیان کرنے میں اگر نیت اور ارادہ خیر کا ہو تو سختی کی جا سکتی ہے. اپنی والدہ یا بزرگ خواتین کو بھی بھلائی کے کام کی نصیحت کی جا سکتی ہے. میں والدہ کے الفاظ اس لیے یوز کر رہی ہوں کیونکہ ازواج مطہرات امہات المومنین بھی تھیں. اپنی ماں کو یا بزرگ خواتین کو خیر کے مقصد سے وعظ و نصیحت کی جا سکتی ہے. اسلامی معاشرے میں مرد عورتوں سے ہم کلام ہو سکتے ہیں, راستوں میں بھی بات کر سکتے ہیں, بشرطے کہ مقصد قصد ارادہ اور نیت خیر کی ہو. اللہ ہر معاملے میں اپنی نیتوں کی اصلاح اور حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. باب نمبر 12, باب پانی سے استنجا کرنا. حدیث نمبر 121, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت کے لیے نکلتے تو میں اور ایک دوسرا لڑکا اپنے ساتھ پانی کا ایک برتن لے جاتے, یعنی آپ اس سے استنجا فرماتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک خود ساختہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس کے حوالے سے ایک عمل اور ایک رویہ بتایا جا رہا ہے. اور حضرت انس فرما رہے ہیں کہ میں اور ایک اور لڑکا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم ہی ہوگا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رفع حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو ہم پانی کی چھاگل ساتھ لے جاتے. گویا اپنے خادم سے طہارت یا دوسرے معاملات میں مدد اور خدمت لی جا سکتی ہے, آزاد لوگوں سے خدمت لی جا سکتی ہے, عالم کی خدمت میں بزرگی ہے, استاد کی خدمت کی جا سکتی ہے. پانی کی یہ چھاگل لے جائی جاتی تھی کس لیے؟ تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پانی سے استنجا فرمائے. گویا پانی سے پاکی طہارت اور استنجا کا عمل کرنا مسنون بھی ہے
اور پسندیدہ بھی ہے اور بہتر بھی ہے اور زیادہ مکمل طہارت کے لیے لازم بھی ہے. استنجا کا روٹ ورڈ ہے نون جیم واو. نجات بھی اسی سے ہے, اس کا مطلب ہے نجات طلب کرنا یا نجات کی کوشش کرنا. کس سے نجات ہے استنجا؟ گندگی سے, نجاست سے, پلیدگی سے, اس کے اثرات اور اس کی رنگت سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرنا. اور استنجا کے لیے بہترین طریقہ پانی کا استعمال ہی ہے. اس میں یہ بھی یاد رکھیے گا کہ استنجا کے لیے صاف پانی کافی ہے. استنجا کے لیے صاف پاک پانی کافی ہے. صابن وغیرہ کا یا مزید کسی اور ہینڈ واش یا ڈیٹرجنٹس وغیرہ کا استعمال کرنا زائد ہوگا لیکن لازم نہیں ہے. رفع حاجت کے بعد باقی کے لیے پانی کفایت کرتا ہے. تو گویا میں دہرا رہی ہوں, استنجا کے لیے پانی سے استنجا کرنا بہتر ہے, مسنون ہے. اس کے علاوہ بھی طریقہ اپنایا جا سکتا ہے لیکن یہ بہتر طریقہ ہے اور یہ استنجا کے لیے کافی یا کفایت بھی کرتا ہے. باب نمبر 13, استنجا کے لیے پانی کے ساتھ برچھی لے جانا. حدیث نمبر 122. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور روایت ہے کہ پانی کے برتن کے ساتھ برچھی بھی ہوتی اور آپ پانی سے استنجا فرماتے. گویا حدیث اس سے ملتے جلتے موقع ہی کی ہے. حضرت انس ہی سے روایت ہے, راوی بھی وہی ہیں اور حدیث کے الفاظ اور حدیث کا معاملہ بھی آلموسٹ ملتا جلتا ہے کہ حضرت انس فرما رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رفع حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو ایک تو پانی کی چھاگل لی جائے جاتی, مشکیزہ ٹائپ ایک چیز ہے یا برتن وغیرہ ڈول ٹائپ ایک چیز ہے, وہ اس لیے لے جایا جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم استنجا کے لیے پانی استعمال فرماتے. گویا اس بات کی تصدیق ہو رہی ہے کہ ایک موقع پر نہیں, ایک سے زائد موقع پر آپ نے استنجا کے لیے پانی کو پسند فرمایا اور پانی ہی استعمال فرمایا. الا یہ, آگے چل کے حدیث ہم دیکھیں گے, الا یہ کہ پانی اویلیبل نہ ہوتا تو آپ پانی چھوڑ کر ڈھیلوں یا پتھروں کو استعمال کیا جاتا. اب یہاں پر چھاگل کے ساتھ برچی کا تذکرہ بھی موجود ہے. یہ برچی ہم حدیث اور اس کے واقعات سے دیکھیں گے کہ ایک تو رفع حاجت کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے جاتے تھے, تشریف لے جاتے تھے, تب بھی برچی ساتھ لے جائی جاتی تھی, اور اس کے علاوہ سفر کے موقعوں میں بھی آپ کے ساتھ برچی کا ساتھ لے جائے جانے کا تذکرہ موجود ہے. رفع حاجت کے لیے برچی کا ساتھ لے جانا کیوں؟ مختلف شرح بیان کرنے والے اس کی مختلف وجوہات بیان کرتے ہیں. ایک تو وجہ جو بیان کی جاتی ہے, جو اکثر ہی کتابوں میں بیان کی گئی, زمین کو کھودنے اور نرم کرنے کے لیے. آپ کو معلوم ہے کہ حجاز کی, مکہ کی, مدینہ کی زمین بنیادی طور پر یہ علاقے کون سے ہیں؟ صحرا, ڈیزرٹس کے علاقے ہیں نا, بارش وغیرہ تو برستی نہیں, اور اس صحرا میں کچھ علاقے تو ریگستانی ہوتے ہیں, سینڈی ہوتے ہیں, لیکن باقی وہ علاقے جن کے اوپر ریت وغیرہ نہیں ہوتی اور جو ریگستان نہیں ہوتا, وہ زمین, صحرائی زمین پانی کی قلت اور بارش کی کمی کی وجہ سے بہت زیادہ سخت اور خشک ہوتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ سخت اور خشک اور ہارڈ زمین کے اوپر, یہ کسی بھی ہارڈ سرفیس کے اوپر جب لیکوڈ گرتا ہے تو چھینٹے اڑنے کا امکان ہوتا ہے. تو بس اس حوالے سے اس سخت زمین کے اوپر رفع حاجت کے وقت پیشاب کے چھینٹوں کے اڑنے کے امکان کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رفع حاجت پہ تشریف لے جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ برچھی رکھی جاتی تاکہ اس کے ساتھ اس سخت زمین کو
کھود کر نرم کر لیا جائے تاکہ پیشاب کے چھینٹے نہ اڑیں. اور پیشاب کے چھینٹے نہ اٹھنے سے بچنے کے لیے یہ زمین نرم کی جاتی تھی. آپ دہرائیں, آپ نے پیچھے بھی ایک حدیث پڑھی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر قبر کے پاس سے ہوا تھا, تو آپ نے بتایا تھا کہ مجھے قبر کے عذاب کی آواز سنائی گئی. اور یہ قبر کا عذاب کس دو وجوہات کی بنیاد پر دیا جا رہا تھا؟ ایک تو یہ کہ وہ شخص چگلی بہت کھاتا پھرتا تھا, اور دوسرا یہ کہ وہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچنے کا اہتمام نہیں کرتا تھا. تو گویا جس چیز پر عذاب کی وعید حدیث میں بتائی گئی, آپ خود بذات خود سب سے زیادہ اس سے پرہیز کا اہتمام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دوسرے یہ وجہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ یہ زمین کو کھود کر استنجا کے لیے ڈھیلے وغیرہ نکالنے کے لیے بھی برچی ساتھ رکھی جاتی تھی, کہ ممکن تھا پانی میسر نہ ہو, تو اس لیے بھی برچی ساتھ ہوتی تھی کہ اگر زمین کو کھود کے کوئی ڈھیلے وغیرہ نکالنے کی ضرورت پیش آئی تو بھی برچی ساتھ ہو. پھر یہ برچی اس لیے بھی ہوتی تھی کہ یہ گاڑ دی جائے ایک حد مقرر کرنے کے لیے کہ اس سے آگے کوئی نہ آئے. رفع حاجت کے لیے یہ ایک لمٹ اور ایک حد مقرر کرنے کے لیے بھی زمین میں گاڑی جائے, اس لیے بھی لے جائی جاتی تھی. اور بسا اوقات جہاں بہت ہی سیدھا ہموار میدان تھا اور کوئی آڑ, کوئی رکاوٹ, کوئی دیوار, کوئی پردے کا اہتمام نہیں ہوتا تھا, تو بسا اوقات اس کو اس لیے بھی گاڑا جاتا تھا اور اس لیے بھی ساتھ لے جایا جاتا تھا کہ گاڑ کر کوئی کپڑا یا چادر وغیرہ ڈال کر پردہ یا اوٹ کر لی جائے. عام سفر میں اور اس موقع میں بھی گھر سے نکلتے وقت یہ برچی کا ساتھ ہونا کسی موزی یا زہریلی چیز سے حفاظت کے لیے بھی ہو سکتا تھا. اور ویسے ایک عام سفر میں برچی, ہم نے پچھلی دفعہ بھی واقعہ پڑھا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کے دوران باجماعت نماز پڑھواتے تو اس برچی کو سترا کے طور پر آگے گاڑ دیا جاتا تھا. امام کے آگے اگر سترا ہو تو مقتدیوں کے لیے کافی ہے, تو اس برچی کو بس اوقات سترے کی کیفیت کے لیے بھی گاڑ دیا جاتا تھا. تو لہذا یہاں پر یہ تذکرہ کہ وہ برچی بھی ساتھ لے جائی جاتی تھی اور وہ پانی کا ڈول جو ہے وہ بھی ساتھ لے جایا جاتا تھا. باب نمبر 14, دائیں ہاتھ سے استنجا کرنے کی ممانعت. حدیث نمبر 123, حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی کسی چیز کو نوش کرے تو برتن میں سانس نہ لے, اور جب بیت الخلاء آئے تو دائیں ہاتھ سے اپنی شرمگاہ کو نہ چوئے اور نہ ہی اس سے استنجا کرے. حدیث میں تین باتوں کی تاکید کی گئی, اور یہ تینوں باتیں جو بتائی گئی ہیں اس سے ایک بات تو واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ شریعت میں پاکی, صفائی, طہارت, صحت, لطافت, نظافت کے احکامات بڑی باریکی کے ساتھ بتائے گئے. زندگی کے آداب اور چھوٹے چھوٹے طریقے بھی مسنونہ سنتوں اور آداب سے سلیقے سکھائے گئے ہیں, اس لیے ان کو بڑی باریکی کے ساتھ سیکھنا بھی ضروری ہے, سکھانا بھی ضروری ہے, جاننا بھی ضروری ہے اور اپنانا بھی باریکی کے ساتھ ضروری ہے. فائنسٹ ڈیٹیلز تک, چھوٹی چھوٹی مائنیوٹ باتوں کو اگر ٹچ کیا گیا ہے تو ان کو سیکھنا, جاننا, پہچاننا, بتانا اور پھر اپنانا بہت اہم اور ضروری ہے. تین باتیں یہاں پر حدیث میں بتائی گئیں. سب سے پہلی بات یہ بتائی جا رہی ہے پانی پینے کے آداب کے حوالے سے. اگر ہم مسنون طریقہ دیکھیں پینے کے آداب کے حوالے سے, تو ہمیں حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کھانے پینے کے لیے آپ نے دایاں ہاتھ, رائٹ ہینڈ, سیدھا ہاتھ استعمال کرنے کی تاکید کی, اور یہی پینے اور مشروبات کے برتن کو تھامنے کے لیے بھی سیدھا ہاتھ استعمال کرنا ہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. پینے کے حوالے سے دوسری چیز جو حدیث اور سنت سے تاکید موجود ہے,
بیٹھ کر پانی پینا. دائیں ہاتھ میں برتن پکڑا جائے گا, مشروب کا برتن دائیں ہاتھ میں پکڑا جائے گا اور بیٹھ کر پانی پینا. حدیث کے الفاظ مفہوم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو یہ پتہ چل جائے یا اگر کوئی شخص یہ جان لے کہ کھڑے ہو کر پانی پینا کتنا نقصان دہ اور ناپسندیدہ ہے تو وہ اس پانی کو اگل دے. یعنی اگر غلطی سے کوئی کھڑے ہو کے پی لے اور اس کو پتہ چل جائے کہ یہ کتنا ناپسندیدہ ہے تو اس کی ناپسندیدگی اور کراہت کو جاننے کے بعد وہ چاہے گا نہیں کہ وہ کھڑے ہو کے پیا جانے والا پانی اس کے اندر میدے میں رہے, وہ چاہے گا کہ اس کو اگل کے باہر نکال دے. تو گویا بیٹھ کر پانی پینا سنت سے بھی ثابت ہے اور حدیث میں اس کی تاکید بھی موجود ہے. تیسرا ادب پینے کے حوالے سے, تین گھونٹ لے کر پانی پینا. کوئی بھی مشروب جو پیا جاتا ہے وہ تین گھونٹ تین سپ سے کم نہیں. وہ جو گٹا گٹ پانی چڑھا دیا جاتا ہے وہ سنت کا طریقہ نہیں ہے اور میڈیکلی بھی وہ ایڈوائزیبل نہیں ہے. اور یہاں پر جو ادب اس حدیث میں بتایا جا رہا ہے وہ چوتھا ادب کیا ہے, پانی کے برتن کے اندر سانس نہ لینا. پانی کے برتن کے اندر سانس نہ لینا حدیث کی تاکید ہے اور یہ میڈیکلی اور سائنٹیفکلی ایک بہت افیکٹو سی بات نظر آتی ہے. گویا ایک اصول کیا ہے, حدیث کا ذریعہ وحی الہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو امی تھے, جو کوئی کتاب نہیں جانتے تھے, کوئی کتاب نہیں پڑھ چکے تھے, ان کی زبان مبارک سے ایسی باتوں کا اور اتنی میڈیکل انفارمیشن اور اتنی سائنٹیفک حقیقتوں والی باتیں اور علم کا پہنچایا جانا اس بات کی پاس ایک گواہی ہے کہ حدیث کا ذریعہ وحی الہی ہے. اور وہ کون سی وحی ہے؟ وحی خفی, وحی غیر مطلوب. ہمیں سائنٹیفکلی پتہ چلتا ہے کہ جو ہوا ناک سے خارج ہوتی ہے, جو ایکزیلڈ ایئر ہے جو خارج ہوتی ہے, ایکسپائرڈ ایئر جو ہے اس کے اندر کاربن ڈائی آکسائڈ کا کمپوزیشن زیادہ ہوتی ہے, اندر جانے والی میں آکسیجن زیادہ ہوتی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کم ہوتی ہے. لیکن جب وہ ہمارے پھیپھڑوں میں جاتی ہے اور اس کو صاف کرتی ہے خون کو, تو باہر نکلنے والی ہوا میں کاربن ڈائی آکسائڈ جو ایک ہارمفل گیس ہے اس کی پرسنٹیج زیادہ ہو جاتی ہے اور آکسیجن کی پرسنٹیج کم ہو جاتی ہے. تو یہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ایکزیلڈ بریتھ میں ہوتی ہے, اگر یہ پانی کے اندر سانس لیا جائے گا تو یہ کاربن ڈائی آکسائڈ پانی کے ساتھ مل کر ایک ویک سا ایسڈ جسے کاربونک ایسڈ کہتے ہیں وہ بنا دے گی. اور یہ کاربونک ایسڈ بذات خود ہارمفل ہے, اور مور اوور جب ہم ہوا سانس کی ناک سے باہر نکالتے ہیں تو اس میں بہت سے جراثیم بھی ہوتے ہیں اور اس میں ٹاکسک سبسٹنسز بھی ہوتے ہیں, تو امکان ہے کہ وہ ہماری صحت کے لیے یہ جراثیم اور دوسری چیزیں نقصان دہ ہوں گی. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے پوائنٹس بتا دیے. پھر دہرا لیجئے, پانی پینے کا ادب کیا ہے, پانی دائیں ہاتھ سے مشروب کا برتن تھاما جائے گا, بیٹھ کے پیا جائے گا, تین گھونٹ کم از کم لے کر پیا جائے گا اور پانی کے برتن میں سانس نہیں لیا جائے گا. اور ویسے جیسے ہم پیتے ہی ہیں دودھ پینے کی دعا بھی پڑھی جائے گی اور بسم اللہ کا کلمہ بھی کھانے پینے کے آداب کی طرح پڑھا جائے گا. یہ جو چلتے چلتے پیپسی کی بوتل ہاتھ میں اور سٹرا منہ میں اور جوس کا ڈبہ ہاتھ میں اور سٹرا منہ میں اور چلتے چلتے سپ کی جا رہی اور پیا جا رہا ہے, یہ مسنون طریقہ کار نہیں ہے اور یہ سنت کے پینے کے آداب کے برخلاف ہے. دوسری دو باتیں جو حدیث میں یہاں پر اس حدیث میں بتائی جا رہی ہیں کہ عضو خاص کو, شرمگاہ کو دائیں ہاتھ سے نہیں چھوا جائے گا. جہاں میں نے آپ کو نواقص الوضو کی بات بتائی تھی وہاں میں نے آپ کو یہ بات ہائی لائٹ کی تھی کہ پرائیویٹ پارٹس کو, شرمگاہ کو یا عضو خاص کو اگر ہاتھ سے ڈائریکٹلی چھو لیا گیا یا مس کر لیا گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا. لیکن یہاں پر اس حدیث سے بتایا جا رہا ہے کہ اگر شرمگاہ کو چھونا بھی ہے تو اس کو سیدھے ہاتھ, رائٹ ہینڈ, دائیں ہاتھ سے نہیں بائیں ہاتھ سے چھوا جائے گا, استنجا کے لیے بھی اور اس کے علاوہ بھی. کیا آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے دین میں کتنے چھوٹی چھوٹی چیزوں تک کو ایکسپلین کیا گیا ہے, ٹچ کیا گیا ہے اور کتنی میٹیکولسلی صفائی کا طریقہ سکھایا گیا ہے. مطلب آپ دیکھیں کہ
دائیں ہاتھ کے کام الگ کر دیے گئے، دائیں ہاتھ کو مختص کر دیا گیا، کھانے کے لیے، پینے کے لیے، لکھنے لکھانے کے لیے، کنگھی کرنے کے لیے، تسبیحات کے لیے، سارے جو پاک صاف ستھرے دن کی ہماری سرگرمیوں کے کام ہے اس کے لیے سیدھے ہاتھ کو مختص کر دیا گیا، اور بائیں ہاتھ کو یہ پاکی اور طہارت، خلال، استنجا اور اس قسم کے کاموں کے لیے دائیں ہاتھ کو روک کر بائیں ہاتھ کو اس کے استعمال کے لیے سپیسیفائی کر دیا گیا. کوئی دین میں پاکی، صفائی اور طہارت کے لیے بڑے باریکی اور میٹیکولس سے طریقے سے اصول بتائے گئے ہیں، اور پھر بڑے میڈیکل اور سائنٹیفک باتیں بتائی گئی ہیں صفائی اور طہارت کے لیے. آپ دیکھیں کہ یہ بتایا گیا کہ آپ دائیں ہاتھ کو ان چیزوں کو چھونے سے منع کیا گیا ہے، حالانکہ استنجا وغیرہ کے بعد پانی سے ہاتھ دھو لینے کی تاکید بھی ہے، لیکن پھر بھی کیا ہے، امکان ہے کہ کوئی گندگی، کوئی نجاست لگی نہ رہ جائے. تو اس امکان سے بچنے کے لیے وہ چیز جو صحت کے لیے ضرر رساں ہو سکتی ہے اور مضر ہو سکتی ہے، تو ہاتھ ہی الگ کاموں کے لیے الگ سپیسیفائی کر دیے گئے. دیکھیں استنجا کے باوجود، استنجا کے بعد ہاتھ وغیرہ دھونے کے باوجود بھی جراثیم ہاتھ سے لگے رہ سکتے ہیں، مثلا اگر ناخن ہلکے سے بھی لمبے ہوں تو اس کے اندر یہ جراثیم بہت آسانی سے جو ہے وہ جگہ پکڑیں گے اور ٹھکانہ پکڑیں گے اور وہاں پہ افزائش ہوگی. حالانکہ ناخن کے حوالے سے بھی واضح طور پر حدیث کی ڈیٹیلز اور انسٹرکشنز موجود ہیں کہ ہر جمعے کے دن ناخن کا کاٹنا، ہاتھوں اور پاؤں کے ناخنوں کا کاٹنا، اور اس کی تاکید سنت میں موجود ہے، طریقہ سکھایا گیا ہے، آرڈر بتایا گیا ہے، اس کا اجر بتایا گیا ہے، اور یہاں تک بتا دیا گیا ہے کہ وہ جو پانچ کام فطرت سے ہیں، وہ پانچ کام فطرت میں حدیث میں کیا آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ باتیں فطرت ہیں، ختنہ کروانا، مونچھ کے بال کتروانا، بغل کے بال نوچنا، زیر ناف کے بال مونڈنا، اور ناخن تراشنا. اور آپ کی سنت سے یہ سارے عمل ہر جمعے کے دن غسل کے ساتھ کرنا پسندیدہ ہے، مستحب ہے. اور حدیث میں الفاظ ہیں کہ جو شخص یہ عمل 40 دن تک نہیں کرتا، لیس منا، وہ امت میں سے نہیں ہے. تو گویا حالانکہ سنت سے ناخنوں کے کاٹنے کا طریقہ بھی سکھایا گیا، ٹائم پیریڈ بھی بتایا گیا، لیکن اس کے باوجود اس چیز کا اہتمام کیا جا رہا ہے، کسی کی نیلز کی گروتھ تیز ہوتی ہے، کسی کی کم ہوتی ہے، کہ اس کے باوجود بھی، ہاتھ دھونے کے باوجود، ناخن تراشنے اور کاٹنے کے باوجود بھی اس امکان کو نیوٹرلائز کر لیا جائے کہ کوئی جراثیم یا کوئی گندگی رہ نہ جائے، اس لیے ہاتھ ہی الگ کر دیا گیا. پھر ایک بات یہ بھی تو نظر آ رہی ہے کہ ہمارے دین کے احکامات ایک مسلمان، ایک مومن کی صحت کا کتنا خیال رکھتے ہیں، اور شریعت کے اندر حفظان صحت کے بھی کتنے خوبصورت اصول ہیں. جہاں شریعت کے اندر میڈیکل اور سائنٹیفک اصول ہیں، حفظان صحت کے اصول ہیں، ہائیجین کے اصول ہیں، وہاں ہمیں دین اسلام ایک مسلمان کی صحت کی حفاظت کے طریقے سکھاتا ہوا نظر آ رہا ہے. گویا صحت کی اہمیت کا احساس بھی ہو رہا ہے، اللہ کی اللہ کے بندے اور مومن سے محبت کا احساس بھی ہو رہا ہے، اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ صحت اللہ کی ایک امانت ہے. تو یاد رکھیے گا، اپنی صحت کا خیال رکھنا، حفظان صحت کے اصولوں کا خیال رکھنا، اور اپنی صحت، غذا، جسم کے حقوق کی ادائیگی کا اہتمام کرنا، یہ اس امانت میں حق کی ادائیگی ہے، اور ان میں کمی کرنا امانت میں ایک انداز کی خیانت ہوگی. باب نمبر 15، ڈھیلوں سے استنجا کرنا. حدیث نمبر 124، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے باہر گئے. آپ کو سارے موقع پر یہی پتہ چل رہا ہے کہ قضاء حاجت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تھے، کیونکہ میں نے اس دن بھی بتایا تھا کہ آج
کل کی طرح کے گھروں میں یہ سارا کچھ کنسٹرکٹڈ معاملات موجود نہیں تھے. آپ قضائے حاجت کے لیے باہر تشریف لے گئے تو میں بھی آپ کے ساتھ پیچھے ہو لیا. اور آپ کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ چلتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھتے تھے. جب میں آپ کے قریب گیا تو آپ نے فرمایا مجھے پتھر تلاش کر کے دو, میں ان سے استنجا کروں. آپ یا آپ نے اس کے مانند کوئی اور لفظ استعمال کیا, لیکن ہڈی اور گوبر نہ لانا. چنانچہ میں اپنے کپڑے کے کنارے میں کئی پتھر لے آیا اور انہیں آپ کے پاس رکھ دیا اور خود ایک طرف ہٹ گیا. پھر جب آپ قضائے حاجت سے فارغ ہوئے تو پتھروں سے استنجا کیا. حدیث میں پہلی بات جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, علم کا ایک بہت بڑا خزانہ, علم الحدیث کا بہت بڑا ایک بحر بے قرا کس طرح پہنچی؟ ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت, آپ کے ماحول آپ کے ساتھ ساتھ ہیں. شاگرد کا اپنے استاد کی صحبت میں رہنا تربیت اور علم کے اضافے کا ذریعہ بن سکتا ہے. حضرت ابو ہریرہ بتا رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کہ جب آپ رفع حاجت کے لیے تشریف لے جاتے, اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت اس کے علاوہ بھی نظر آتی ہے, کچھ اور احادیث کے واقعات میں بھی نظر آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے پر چل رہے ہوتے تو آپ دائیں بائیں نہیں دیکھتے. چلتے وقت ادھر ادھر دیکھنا, دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے, مختلف اطراف اور جوانب کی طرف اپنی نگاہیں پھیر پھیر کے گھما گھما کے مختلف چیزوں کی طرف توجہ کرنا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر میں چلنے کا طریقہ نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چال میں ایک متانت ہے, ایک سنجیدگی ہے, ایک وقار ہے. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ ایسے چلتے تھے جیسے کوئی شخص ڈھلوان کی طرف اتر رہا ہے, اور آپ اپنے راستے کی طرف توجہ اور دھیان مرکوز رکھتے تھے. گویا راستے میں چلتے وقت تانک جھانک کرنا, ادھر ادھر جھانکنا تجسس کے لیے قرید اور ٹو کی نیت سے پسندیدہ نہیں. وہ کہتے ہیں نا اپنے کام سے کام رکھنا, اپنے کام سے غرض رکھنا, مائنڈ یور اون بزنس. ویسے بھی قرآن کا حکم ہے فلا تجسسو, تجسس نہ کیا کرو. چلتے وقت اپنے راستے پر دھیان رکھنا اور اس پر غور اور توجہ کرنا, یہ زیادہ باوقار طریقہ ہے. کیونکہ اگر چلتے وقت ادھر ادھر دھیان زیادہ ہوا تو گرنے کا یا نقصان کا امکان ہے. مثلاً بازار وغیرہ, اگر بازار میں چلتے وقت بازار میں چلے جائیں تو کیا حال ہوتا ہے؟ نگاہ نہ کرتے ادھر ادھر بہت گھومتی ہے. بازار میں بہت سی نئی چیزیں, بہت سی خوبصورت چیزیں, بہت سی قیمتی چیزیں, بہت سی متفرق اور جدید چیزیں نظر آتی ہیں. کبھی نگاہ ایک میں الجھتی ہے, کبھی نگاہ دوسرے میں الجھتی ہے, کبھی ایک کی طرف دل کھنچتا ہے, کبھی ایک کی طرف نگاہ مائل ہوتی ہے. خواہشیں اور آرزوئیں بھی دل میں گھر کرتی ہیں, ایسے ہوتا ہے نا. تو لہٰذا بازار میں بھی ادھر ادھر بہت زیادہ دیکھنا پسندیدہ نہیں. اب ہے ممکن ہے کہ شاید کسی کو کہیں گے تو آگے سے آپ کو یہ جواب ملے گا, بازار میں جائیں گے کچھ ادھر ادھر دیکھیں گے, ہو سکتا ہے کوئی اچھی چیز نظر آ جائے, کوئی اچھی آفر مل جائے, کوئی سستی چیز نظر آ جائے اور ہم اسے اویل کر لیں. اب بازار میں تو ادھر ادھر دیکھنے سے منع نہ کرو. ذرا دیکھیں بازار میں اگر ہم ادھر ادھر دیکھیں گے تو کیا کیا نقصان ہونے کا امکان ہے. عام راستے چلتے ہوئے بھی اور بازار میں بھی ادھر ادھر دیکھنا کیا پسندیدہ ہے یا نقصان سے خالی نہیں؟ آپ دیکھیں گے بازاروں وغیرہ کی جو سڑکیں ہوتی ہیں نا, گلیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں, وہ اکثر کچھ ٹوٹی پھوٹی اور غیر ہموار ہوتی ہیں. ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ شاہراہ اور سڑک جو ہے وہ نارملی اگر ٹھیک بھی ہو تو بازاروں کی گلیاں اور بازاروں کی سڑکیں اکثر ٹوٹی پھوٹی ہیں, اونچ نیچ, جگہ جگہ ٹھیلے دکانیں سب کچھ ہوتا ہے نا. تو سب سے بڑا امکان کیا ہے؟ گر جانے کا امکان, کہیں پاؤں مڑ جائے گا, گر جانے کا امکان, موچ آ جانے کا امکان. ادھر ادھر دیکھتے رہے, نیچے پانی کا وہ پڈل آیا وہ دیکھا ہی نہیں, پھسل جانے کا امکان, چوٹ آ جانے کا امکان, کچھ ہڈی وغیرہ ٹوٹ جانے کا امکان. اور اگر یہ نہ بھی ہو, خود کو نقصان نہیں بھی ہوا,
تو کوئی چیز کے نقصان ہو جانے کا امکان. اور پھر بہت دفعہ ہوتا ہے کہ ادھر ادھر دیکھنے میں جس جگہ پہ جانا تھا وہاں کا رستہ بھول جاتا ہے, وہاں کی گلی, وہاں کا موڑ بھول جاتا ہے اور آگے چلے جاتے ہیں. وقت بھی ضائع ہوتا ہے, صلاحیتیں طاقتیں بھی ضائع ہوتی ہیں. اتنی بھیڑ میں واپس آنا پڑتا ہے, رستہ پھر تلاش کرنا پڑتا ہے. اور پھر ایک سب سے ناپسندیدہ بات ہوگی, جب ادھر ادھر دیکھیں گے تو بازار کے گلی کوچوں میں جو بھیڑ اور جو ازدحام ہے اس پر توجہ نہیں رہے گی, کہیں ایسا نہ ہو کسی میں جان ٹکرائے. ٹکرانے سے ٹکرانے والے کا تو جو نقصان ہوگا, اس کی چیز کا تو جو نقصان ہوگا, کہیں حدیث کی نافرمانی نہ ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کسی گندگی میں لتھڑے ہوئے, بدبودار کیچڑ میں اٹے ہوئے, تو کسی گندگی میں لتھڑے ہوئے بدبودار کیچڑ میں اٹے ہوئے خنزیر سے جا ٹکرائے, یہ تو قابل قبول ہے, لیکن یہ قابل قبول نہیں کہ کسی غیر محرم مرد کا شانہ کسی عورت کے شانے سے چھو جائے. یعنی یہ ایکسیپٹیبل ہے کہ کیچڑ میں لتھڑے ہوئے خنزیر سے تو کوئی جا ٹکرائے, دس از ایکسیپٹیبل, اٹ مائٹ بی الاؤڈ, لیکن یہ الاؤڈ ہرگز نہیں ہے کہ ایک غیر محرم مرد کا شانہ کسی عورت کے ساتھ مس ہو جائے یا چھو جائے. تو لہٰذا یہ بھی امکان ہے کسی میں جا ٹکرائیں گے اور یہ انتہائی ناپسندیدہ ہوگا. پھر دوسری چیزوں کی طرف دھیان اور توجہ بس اوقات اتنی زیادہ ہوگی, اتنی چیزیں, بازار میں تو بہت سی چیزیں ہیں نا, متفرق چیزیں, کلرڈ چیزیں, برائٹ چیزیں, اتنا کچھ ہے, ان کی طرف کبھی توجہ اتنی زیادہ ہوگی اپنی چیز بھول جائے گی, کہیں چھوڑ جائیں گے, کہیں رکھ جائیں گے, دکان سے اٹھانی بھول جائیں گے, خرید و فروخت کے بعد بہت سا نقصان ہو جائے گا, اور بے دھیانی میں اپنی چیزوں سے ایسے غافل ہوں گے کہ بس اوقات جیب وغیرہ بھی کٹ جائے گی. یہ سب کس سے ہوتے ہیں نا بازاروں میں, ہوتے کیوں ہیں؟ بیسک وجہ ادھر ادھر کا دھیان بہت زیادہ ہوتا ہے. پھر جب ادھر ادھر دھیان بہت زیادہ ہوگا تو بہت سی چیزیں نظر آئیں گی, بہت سی چیزیں پسند آ جائیں گی, بہت سی چیزیں لینے کی آرزو ہو جائے گی. جو اصل چیزیں لینے آئے تھے وہ رہ جائیں گی, اور دوسری چیزوں کا ڈھیر لے کے پورے مہینے کا بجٹ لگا کے خالی جیب واپس آ جائیں گے, یا تو جیب کٹ جائے گی یا جیب بہ جائے گی. بس اوقات ایسے ہوتا تھا, بازار جاتے ہیں, ہائے میں نے تو بہت سے پیسے لگا دیے, لینے کی کچھ اور نیت سے جاتے ہیں, تھوڑی چیز لینے کی نیت سے جاتے ہیں, لیکن نگاہیں جو اتنی گھومتی ہیں اور اتنا سیر کرتی ہیں, پھر وہ دل بہت سی چیزیں مانگتا ہے اور پھر جیب بہت سی چیزیں سمیٹ لیتی ہے. تو لہٰذا بازار میں ادھر ادھر دیکھنے سے بھی پرہیز کریں. اب ایسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بازار میں جا کے پسند کر کے فوری فوری چیزیں خریدی جاتی ہیں جن کو پلان نہیں کیا ہوتا, انوانٹیڈ, ان نیڈیڈ, ان پلانڈ چیزیں, اس وقت پلان کس نے کروائی؟ فوری فوری جس کی یہ پسندیدہ جگہ تھی بازار, کس کی پسندیدہ؟ شیطان کی جگہ, اس نے پلاننگ میں ڈالی تھی. اکثر ہوتا ہے کہ بازار کے شاپنگ کے بعد گھر آ کے, ہائے میں یہ کیا لے آئی, بے فضول بیکار لا یعنی سی چیز انسان لے آتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے جو پلاننگ کے بغیر ہوگی وہ ایسی ہوگی. پیسے بھی ضائع, وقت بھی ضائع, صلاحیتیں بھی ضائع. تو لہذا بازار میں بھی ادھر ادھر کی تانک جھانک سے پرہیز کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ جب آپ راستے پہ چلتے تھے تو آپ سیدھا دیکھتے, اپنے راستے کی طرف توجہ کرتے اور ادھر ادھر نگاہ گھمانے سے پرہیز کرتے. اچھا جی, اس سے پھر دوسری بات یہ بھی پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو یہ کہا کہ تین پتھر لے کر آؤ, اور ساتھ ہی آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ لید یا گوبر نہ لے کر آنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا, آپ نے فرمایا کہ لید یا ہڈی یا گوبر نہ لے کر آنا. گویا آپ نے تین, آپ نے کہا کہ پتھر لے کر آؤ, گویا پتھروں سے استنجا کیا جا سکتا ہے, پتھروں سے استنجا کیا جا سکتا ہے. پانی سے استنجا بہتر ہے, لیکن اگر پانی میسر نہ ہو
تو پتھر سے استنجا کیا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لید یعنی جانوروں کی خشک گوبر وغیرہ, جانوروں کے جو فضلات ہیں اور ہڈی سے منع کیا. ایک اور حدیث کو ملا کر یہاں پہ دیکھیں اس حدیث کی وضاحت کے لیے, تو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے ہڈی سے اس لیے منع کیا کہ آپ نے فرمایا یہ جنوں کی غذا ہے, اور آپ نے لیت یا گوبر سے اس لیے منع کیا کہ آپ نے فرمایا یہ جنوں کے جانوروں کی غذا ہے. گویا جنوں کی حقیقت بھی اس حدیث سے ثابت ہوتی ہے, ان کا زیرو مخلوق ہونا بھی ثابت ہوتا ہے, ان کے کھانے پینے کی حاجت کا ہونا بھی ثابت ہوتا ہے, اور ان کی خوراک کی نشاندہی بھی حدیث کرتی ہے. اور ساتھ ہی اس میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہر شخص کو صرف انسانوں ہی کی نہیں اللہ کی ساری مخلوق کی ضرورتوں, خواہشوں اور ان کی استعمال کی حاجتوں کا خیال رکھنا ضروری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, آپ کون ہیں؟ رحمت للعالمین. تو گویا دین اسلام صرف انسانوں ہی نہیں تمام مخلوقات کے حقوق, ان کی حاجتوں, ان کی ضرورتوں کے خیال کو, ان کے آرام, ان کی سہولتوں کو مد نظر رکھنا پسند کرتا ہے, تعلیم دیتا ہے. اور شریعت اور حدیث اس چیز کو بھی پسند نہیں کرتی کہ بے جا دوسری مخلوق کے زندگی کے اندر مداخلت یا تنگی یا فساد یا فتنہ پیدا کیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو پتھر لانے کی تاکید کی اور وہ پتھر لے کر آئے. گویا اچھا شاگرد اپنے استاد کے ساتھ بھی رہتا ہے, اس کی خدمت بھی کرتا ہے, اس کی ماحول اور صحبت سے مستفید بھی ہوتا ہے اور اس کے احکامات کو بجا بھی لاتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کپڑے میں بہت سے پتھر لائے اور کہتے ہیں کہ میں نے ان پتھروں کو رکھ دیا اور خود میں ایک سائٹ پر ہو کر کھڑا ہو گیا. گویا اگر کوئی شخص رفع حاجت کر رہا ہو تو اس کے قریب کھڑا ہونا, دیکھنا, صدر وغیرہ پر نگاہ ڈالنا پسندیدہ نہیں ہے. ایک سمت, ایک رخ ہٹ کے کھڑے ہو جانا, اگر پردہ کی رکاوٹ یا اوٹ یا حجاب وغیرہ نہیں ہے تو الگ ہو کے کھڑے ہو جانا پسندیدہ ہے, نگاہ پھیر لینی پسندیدہ ہے. اسی سے ملتی جلتی حدیث اگلے باب میں بھی ہے, باب نمبر 16, گوبر سے استنجا نہ کرنا, حدیث نمبر 125. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئے اور مجھے 3 پتھر لانے کا حکم دیا. 2 پتھر تو مجھے مل گئے لیکن تلاش کے باوجود تیسرا نہ مل سکا. میں نے گوبر کا ایک خشک ٹکڑا اٹھا لیا اور وہ آپ کے پاس لے کر آیا. آپ نے دونوں پتھر تو لے لیے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوبر کو پھینک دیا اور فرمایا کہ یہ پلید ہے. حدیث پچھلی حدیث سے ملتی جلتی ہی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں سفر میں اور آپ نے ان کو بھی پتھر لانے کا حکم دیا. گویا جہاں 2 دفعہ پانی سے استنجا کرنے کے حوالے سے واقعہ نظر آتا ہے, یہاں پر 2 حوالوں سے پتھر سے استنجا کرنے کا حوالہ بھی موجود ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں, پانی سے استنجا کرنا زیادہ قرین ثواب, بہتر, اور گندگی اور اس کی نجاست اور اس کے نشانات کو دور کرنے کے لیے بہتر طریقہ ہے. لیکن اگر پانی میسر نہ ہو تو پتھروں اور ڈھیلوں سے بھی استنجا کیا جا سکتا ہے. یہاں پر آپ نے خاص کر کے 3 ڈھیلوں کو لانے کا حکم دیا. حضرت عبداللہ بن مسعود نے ڈھیلے تلاش کیے لیکن ان کو 2 ڈھیلے ملے اور تیسرے کی جگہ وہ ایک خشک لید کا ٹکڑا جو ہے وہ اٹھا لائے. حضرت عبداللہ بن مسعود نے یہ اس لیے اٹھایا کیونکہ حضرت ابو ہریرہ کو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص ہڈی اور گوبر لانے سے منع کیا تھا. اس حدیث میں آپ نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو چونکہ گوبر یا ہڈی لانے سے منع نہیں کیا تھا, انہیں ڈھیلے نہیں ملے, تیسرا ڈھیلا نہیں ملا, تو وہ اس کی جگہ لید لے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈھیلے تو لے لیے لیکن آپ نے لید لینے سے انکار کر دیا اور اس کو پھینک دیا, اور اس کو پھینکنے یا اس کو نہ استعمال کرنے کی وجہ یہاں کیا بتائی؟ کہ یہ پلید ہے.
گویا لیت کو نہ استعمال کرنے کی دوسری وجہ جو پچھلی حدیث میں میں نے آپ کو بتائی تھی کہ یہ جانوروں جنوں کے جانوروں کی خوراک ہے اور یہاں پر پتا چل رہا ہے کہ یہ بذات خود نجس اور ناپاک ہے اس لیے اس کو استعمال کرنے سے آپ رکے رہے گویا مجبوری کے تحت بھی جہاں ڈھیلے دو تھے اور تیسرا نہیں تھا مجبوری کے تحت بھی آپ نے لیت یا ناپاک یا نجس چیز کو استعمال نہیں کیا پاکی اور طہارت کے لیے پاک ہی پانی اور پاک ہی چیز کو طہارت اور استنجا کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے اور یہاں پہ آپ نے خاص طور پہ تین ڈھیلوں کی تاکید کی مسلم شریف میں ایک حدیث آتی ہے مسلم کی حدیث میں آپ نے فرمایا نہ استنجا کرے کوئی سات تین پتھروں سے کم یعنی اگر کسی کو پتھروں سے ڈھیلوں سے استنجا کرنا ہے تو تین پتھروں یا ڈھیلوں سے کم سے استنجا نہ کرے شافعی اور حنبلی مسلک میں ہے کہ اگر تین سے زائد کر لیا جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں یعنی اگر طہارت تین سے نہیں ہوتی استنجا تین سے حاصل نہیں ہوتا تو تین سے زائد کیا جا سکتا ہے لیکن مستحب ڈھیلوں کا تاک لینا ہی ہے پسندیدہ مستحب اور تاکید ڈھیلوں کی تاک عدد ہی کی ہے لیکن ابو داؤد میں یہ الفاظ بھی موجود ہیں وَمَنْ لَا فَلَا حَرَجٌ کہ جو تاک نہ استعمال کر سکے اس پر بھی کوئی تنگی نہیں وَمَنْ لَا فَلَا حَرَجٌ کہ جو تاک ڈھیلے استعمال نہ کر سکے اس پر بھی کوئی تنگی نہیں اور آپ نے یہ واقعہ بھی دیکھ لیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تاک عدد کے ڈھیلے نہیں ملے تھے آپ نے مانگے تین تھے ملے دو تھے تو آپ نے دو کو ایک نہیں کیا کیونکہ ایک کے ساتھ استنجا نہیں ہو سکتا تین نہیں کیا کیونکہ تیسرا ناپاک تھا آپ نے دو کو استعمال کر لیا فلا حرج ان کے حوالے سے اعوذ باللہ ان اکونا من الجاہلین اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین آمین ثم آمین